अस्सलामु अलैकुम। प्रोग्राम बयानिया में आपको खुशामदीद। मैं हूं मोहम्मद अकबर बाजवाज। नाजरीन, सबसे पहले बात करेंगे कि इमरान खान साहब का जो वोट राजदारी से मुताल्लिक केस था, उसमें इलेक्शन कमीशन ने उनकी गैर मशरूत माफ़ी कबूल कर ली और 3-1 से कबूल की। इसका मतलब कि 3 इलेक्शन कमिश्नर्स ने उनकी माफ़ी कबूल कर ली जो गैर मशरूत थी, लेकिन चीफ इलेक्शन कमिश्नर साहब उन्होंने उस पर एक एतराज़ लगा दिया। उन्हें इस बात से इख्तलाफ था। इसी सारे मामले में अब जो बात करेंगे हम, वो चीफ इलेक्शन कमिश्नर साहब के रोल की बात करेंगे कि जब उनके सामने केस ऐसे आते रहे हैं जिनमें तहरीक इंसाफ खास तौर पर फरीक रही है, तो वहां पर उनका कुछ टिल्ट अगेंस्ट पीटीआई नजर आता रहा है और जिन उसूलों की बुनियाद पर वो ये फैसले करते रहे हैं, जब उसी तरह के दूसरे केसेस उनके सामने आते रहे हैं तो वहां पर वो ये उसूल नजरअंदाज होते रहे हैं। ये सब मामला इस तरह से क्यों था, इस चीज पर बात होगी। इसके अलावा चीफ इलेक्शन कमिश्नर साहब का ओवरऑल रोल इलेक्शंस के अमल में और उसके बाद इलेक्शन कमीशन जो उनके अंडर में इदारा है, उसे किस तरह से काम करना चाहिए था और उसने किस तरह से काम किया और जिस तरह से किया उस तरह से क्यों किया, इस सारे मामले पर डिस्कशन करेंगे। तो गेस्ट पैनल का सबसे पहले आपके साथ मैं तारुफ करा दूं। हमारे साथ सादिया अफजाल साहिबा मौजूद हैं, सीनियर तज्जियाकार हैं, किसी तारुफ की मोहताज नहीं। उनके अलावा अफजल खान साहब हमारे साथ मौजूद हैं जो कि एक्स एडिशनल सेक्रेटरी इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान है, और राजा आमिर अब्बास साहब भी हमें ज्वाइन करेंगे कुछ ही देर में। वो एक लॉ एक्सपर्ट हैं। सबसे पहले कमिंग टू यू सादिया अफजाल साहिबा, एक बड़ा सिंपल सा केस था, गैर मशरूत माफ़ी मांग ली, कहा कि वोट की राजदारी को जानबूझकर पामाल नहीं किया। 3 ने उसको माफ़ कर दिया और एक इख्तलाफ उठा दिया गया चीफ इलेक्शन कमिश्नर साहब की जानिब से। इससे पहले भी उन्होंने तहरीक इंसाफ के जब केसेस आते हैं तो उनका टिल्ट उनके अगेंस्ट नजर आता है। क्या वजह हो सकती है इस रवैये की? थैंक यू सो मच अकबर। आई थिंक पहले ओवरऑल अगर हम इलेक्शन कमीशन के का जो किरदार रहा है इलेक्शंस को लेके, उस पर ज़रा बात कर लें। इलेक्शन कमीशन का बेसिक काम क्या है कि पूरे 5 साल आपके पास वक्त होता है, आपने साफ और शफाफ ट्रांसपेरेंट तरीके से इंतखाबात कराने, ये इनकाद कराना है, बेसिक रिस्पॉन्सिबिलिटी ये। हम सुनते हैं कि जनाब इलेक्शन कमीशन के अंदर चीफ इलेक्शन कमिश्नर हो गए, उनके पास वफूद आ रहे हैं, मुलाकातें हो रही हैं कि आइंदा इंतखाबात कैसे होंगे, लाहे अमल तरतीब दिया जा रहा है, स्ट्रैटेजी बन रही है, क्या टेक्नोलॉजी इंट्रोड्यूस करेंगे, क्या नहीं करेंगे। बट एट द एंड ऑफ द डे जो कुछ पोलिंग डे पे हुआ और जो कुछ उसके बाद होता आया, जैसे रात पूरी गुजर गई, लोग इंतजार कर रहे हैं, टीवी लगाकर बैठे हुए, इवन जो कैंडिडेट्स हैं उनको नतीजे नहीं मिल रहे। मतलब जो जीत रहे हैं उनको भी फॉर्म 45 की शिकायत है, जो हार रहे हैं उनको भी ये मसला है कि जनाब उनके लोग बाहर निकल गए या उनको नताइज नहीं सामने आ रहे। और उसके बाद अफसोस की बात यह है कि जब चीफ इलेक्शन कमिश्नर आते हैं, मीडिया से बात करते हैं, कौम से बात करते हैं, वो कहते हैं ये तो कुछ भी नहीं है, कौन सी गलती, हमारी तो कोई गलती नहीं है, आरटीएस सिस्टम था बैठ गया। भाई आप रिस्पॉन्सिबल हैं, आप अपनी जिम्मेदारी ही कबूल नहीं कर रहे हैं, तो ओवरऑल आपके किरदार पे उंगलियां उठेंगी, एक मशकूक किरदार होगा। एंड एज यू राइटली मेंशन्ड कि ये चीज पीएमएलएन को देख लें, पीपल्स पार्टी को देख लें, जब वो ये मुतालबा करते हैं, अपोजिशन ही मुतालबा करती है कि इलेक्शन कमिश्नर और बल्कि पूरा इलेक्शन कमीशन जो घर चला जाए, रिजाइन कर दे, तो मेरा सबसे पहला सवाल तो ये है कि ये लगाए किसने थे? Absolutely. ठीक है, इन्हीं लोगों ने लगाए थे, इन्होंने अपॉइंट किए थे। तब जब पीटीआई और खान साहब शोर मचाते थे कि ये कायदे हिज़्ब इख्तिलाफ और वजीर आजम जो हैं, ये दोनों जमातें आपस में मिलकर तमाम ऐसी अहम पोस्टिंग्स कर देती हैं, तो उनको बुरा भला कहा जाता था। इस केस के अंदर अव्वल ऑपोजिशन से तो पूछा जाए कि आप लोगों ने अपॉइंट किए थे तो क्यों किए थे, क्या चीजें देखी जाती हैं, क्या क्राइटेरिया होता है। और यहाँ पर पीटीआई के अपने कैंडिडेट्स को भी शिकायत हैं, और ये वाला केस जो है आई थिंक उससे आज बहुत चीजें क्लियर हो गई हैं कि चीफ इलेक्शन कमिश्नर कहां है, वो पता चल रहा है आपको। लेकिन एक और चीज, अफजल खान साहब आपकी तरफ आना चाहूंगा इसी सवाल को लेके। क्या वजह हो सकती है इस सारे मामले में कि इख्तलाफ तो चले उनको हो गया, उन्होंने एक जो बात की, अगर उस पर आगे प्रोसीड किया जाता तो फिर ये थोड़ा सा डिले का शिकार हो सकता था, खास तौर पे जो ट्रांसफर ऑफ पावर का अमल है, लेकिन खैर वो 3-1 से फैसला हो गया। कानूनी हैसियत क्या है इस इख्तलाफ की? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अकबर बाजवा साहब, ये जो सीक्रेसी ऑफ वोट है, सबसे पहले तो इसकी बुनियादी मेथड बिहाइंड द मैडनेस कि किस लिए होती है। फ़र्ज़ क्या, एक वक्त था कि कराची में अगर MQM को पता चले कि आपने उसको वोट नहीं दिया, या आप ट्राइबल एरिया में तालिबान को पता चले कि आपने उसको वोट नहीं दिया, तो ये बेसिकली सीक्रेसी कि जी आपकी जान, आपकी माल, आपकी इज़्ज़त की हिफाजत हो। और या फिर वोट बेचा तो नहीं किसी ने, वो भी उसमें आता है, बिल्कुल। अच्छा, उसका कानून है और उसके मुताबिक 2-3 चीज़ें हैं सीक्रेसी ऑफ वोट में। अब यहाँ पे अब स्पेसिफिक मैं आता हूँ इमरान खान के वोट के बारे में। इमरान खान वहाँ जाता है, मैं खुद गया हूँ यहाँ पे G62 में, तो मुझे बाहर ही पुलिस वाले खड़े थे पोलिंग स्टेशन से, उस स्कूल से काफ़ी दूर। तो उन्होंने कहा कि सर आपके पास मोबाइल तो नहीं है? मैंने कहा वो गाड़ी में मैं छोड़ के आया हूँ।
تو اتنی دور سے ہمیں تو موبائل بھی ساتھ نہیں لانے دیا گیا. اس کے بعد آرمی بھی کھڑی تھی, رینجرز کھڑے تھے, تو اس تمام, اور ہر کمرے کے باہر بھی اور کمرے کے اندر بھی ماشاءاللہ آرمی کے جوان تھے. بات یہ ہے کہ آپ کو پتہ ہے کہ جیسے ڈیانا کہیں بھی جاتی تھی اس کے پیچھے کیمرے جاتے تھے, اس طرح کچھ لوگ جو خبر بناتے ہیں تو خبر والے نے ان کا پیچھا کرنا ہے. یہاں پہ وہ جو کیمرے کی اندر انٹری تھی, اچھا اب تھوڑی دیر کے لیے آرگیومنٹ بڑا اچھا ہے نا. آرگیومنٹ یہ ہے کہ جان بوجھ کر ووٹ کی رازداری کو پامال نہیں کیا گیا, پھر غیر مشروط معافی بھی مانگ لی گئی. میں اسی پہ تھوڑا سا ختم ہو جانی چاہیے. اسی پہ میں تھوڑا سا آتا ہوں کہ اب دیکھیں, ایک تو یہ کہ یہ ذمہ داری ساری الیکشن کمیشن کی تھی اور اس پریزائڈنگ افسر اور وہاں پہ کہ جی کیمرے والے اندر ہی نہ آئیں. بالکل. لیکن آپ نے دیکھا ہوگا کہ دنیا کے ہر ملک میں جہاں بڑے لوگ ووٹ ڈالتے ہیں تو ان کو ووٹ ڈالتے ہوئے دکھاتے ہیں. اچھا, اور یہ جو سٹیمپ پڑی ہوتی ہے, وہ سٹیمپ وہ جو ایک گتے کا وہ اسکرین آف کمپارٹمنٹ ہوتا ہے, اس میں بوتھ سا بنا ہوتا ہے, اس میں جا کے تو سنا ہے وہاں پہ وہ نہیں تھا, تو ہی واز کمپیلڈ کہ جی یہیں پہ ڈالیں. اور واز اٹ اے بگ ڈیل, وہ جس طرح سے کہہ رہے ہیں کہ آ گئے اور ان کو ادھر ہی آپ نے پکڑا دیا کہ جی آپ اچھا اسٹیمپ بھی وہیں تھا. اچھا, ایٹ دی ویری سیم ٹائم جب آپ کی گورنمنٹ, آپ کا میڈیا لوگوں کو یہ موٹیویٹ کر رہا ہے کہ آپ نکلیں باہر اور آپ ووٹ ڈالیں, ایک موٹیویشن ہے when they see their leader going out and you know voting. مجھے تو سمجھ نہیں آتا, بڑا مسئلہ کہ خان صاحب نے اب شیر پہ تو مہر نہیں لگانی تھی. کسی اور کو ووٹ. اچھا, مجھے بہت سے لوگوں نے بیگم کلثوم نواز کی, شہباز شریف کی اور بہت سے لوگوں کی مجھے انہوں نے وہ بھیجیں کہ جی اس وقت الیکشن کمیشن کیوں سو رہا تھا اور اب کیوں جاگا ہے. اب میں نے کہا کہ میں عمران خان کو کہوں گا کہ عمران خان صاحب, آپ کچھ بھی کریں گے مائکروسکوپک آئیز سے کریٹیکلی آپ کے ہر سٹیپ کو دیکھا جا رہا ہے, تو آپ خدا کے لیے بالکل, اور مجھے یقین ہے جو لوگ باہر سے ہو کے آتے ہیں تو ان کی عادت ہو جاتی ہے کہ رات کو 1 بجے اگر ریڈ لائٹ ہے اور چاروں طرف سے کوئی ٹریفک نہیں ہے, وہ کھڑا رہے گا جب تک گرین لائٹ, وہ ان کو ایک قسم کی ان کی ٹریننگ ہو جاتی ہے. نہیں, آپ بالکل درست فرما رہے ہیں. اور یہ عمران خان, میں نے خود کیوز میں دیکھا اس کو, حالانکہ عمران خان سے اتنے لوگ محبت کرتے ہیں, اور صرف یہاں نہیں محبت کرتے, آئی ہیڈ بین ٹو انڈیا, افغانستان, پورے. اچھا, وہ راجہ عامر عباس صاحب نے بھی جوائن کیا, ان کو بھی ڈسکشن میں کرنا ہے. ایک چھوٹا سا جو کویسچن تھا اس پر صرف یہ بتا دیجیے کہ جو اختلاف ہے چیف الیکشن کمشنر صاحب کا, اس کی لیگل ویلیو کیا ہے, اس کی قانونی حیثیت کیا ہے؟ یہ صرف ایک ڈسینٹ ہے. دیکھیں, ان کو جیسے آپ نے پہلے کہا, ان کو میگنانیمیٹی دکھانی چاہیے تھی, اس لیے کہ میں ایک اور بھی آپ کو بتا دوں کہ قانون ہے کہ کوئی بھی پارٹی جس کو فارن فنڈنگ ہو وہ اس کو بین کر دیا جائے گا, اس سے وہ ودرا کر دیا جائے گا, وہ الیکٹورل پروسیس میں رہے گی نہیں. اب ایم کیو ایم کو جو راہ کے پیسے تھے, وہ بی بی سی کی سٹوری تھی جس کی آج تک ڈینائل نہیں آئی. آپ نے دیکھا کہ کسی الیکشن کمیشن نے کبھی ان سے پوچھا بھی ہو, حالانکہ الیکشن کمیشن اگر یہ انڈیا کا ہوتا تو وہاں پہ تو ہاتھی کے ہاتھی نکل گئے, کسی نے پوچھا نہیں. پھر الیکشن سے درست بات کریں. اچھا, راجہ عامر عباس صاحب کو شامل گفتگو کر لیتے ہیں. سر, آپ یہ فرمائیے گا, بات آپ کے آنے سے پہلے یہ ہو رہی تھی کہ آج عمران خان صاحب کو جو ووٹ رازداری کیس ہے اس میں معافی مل گئی ہے, لیکن چیف الیکشن کمشنر صاحب نے اعتراض کیا, 3-1 سے فیصلہ آیا ہے. تو اس سے پہلے بھی جو کافی سارے ایسے کیسز جو ان کے سامنے رہے جس میں پی ٹی آئی فریق رہی ہے, اس میں ان کا ٹلٹ اگینسٹ پی ٹی آئی نظر آیا عمومی طور پہ. اس طرح کا تاثر جانا نہیں چاہیے کہ آپ اس طرح کے فیصلے دیتے ہیں کہ آپ کسی کو فیور دے رہے ہیں یا پھر کسی کے اگینسٹ ہیں. اب جو آج کا فیصلہ آیا اس میں پھر اگین یہ معاملہ اتنی بڑی بات نہیں, آپ نے ڈسکشن سن لی, اب جو افضل خان صاحب بھی خاص طور پہ بات کر رہے ہیں, کیا کہیں گے آپ؟ دیکھیے, اس میں ایک بہت بڑی بات ہے. وہ بڑی بات یہ ہے کہ یہ جو عمران خان تھا, یہ 1.75 کروڑ ووٹ لے کے آیا ہے. اس قوم نے اس کو 1.75 کروڑ ووٹ دیا ہے, اور آپ اس ووٹ کو کیا 1.75 کروڑ ووٹ کی, میں تو سمجھتا ہوں یہ توہین کی جا رہی ہے کہ جناب آپ اس چیز پہ آ کے روک دیا کہ جناب آپ نے ٹیبل پہ یہ سٹیمپ لگا دی. یہ تو اس 1.75 کروڑ ووٹرز کی توہین ہے. ٹرسٹ می, یہ الیکشن کمیشن کی طرف سے ایک بہت ہی ریڈیکلس قسم کی آبجیکشن لگی. نمبر 2, چیف الیکشن کمشنر نے جو اپنا ڈائسینٹنگ نوٹ دیا ہے, اب جو لا ہے, لا میں وہاں پہ کوئی چیف الیکشن کمیشن نہیں لکھا ہوا, الیکشن کمیشن آف پاکستان. اگر اس کا ایک ممبر بھی نہیں ہوگا تو الیکشن کمیشن آف پاکستان میں پورا بینچ ہوتا ہے. اگر چاہے چیف جسٹس آف پاکستان بھی جب بیٹھے ہوتے ہیں اور ایک بینچ کی صورت میں بیٹھے ہوتے ہیں, تو میجورٹی کی جو ججمنٹ ہوتی ہے وہ ہوتی ہے. ان کا ایک ڈائسینٹنگ نوٹ تھا, ٹھیک ہے, انہوں نے ظاہر کیا آپ کے بھی علم میں ہے, ہمارے بھی علم میں ہے, ہم اسی میڈیا پہ دیکھتے رہے کہ پچھلی گورنمنٹ کے
ٹینور کے دوران یہ وہاں پہ رہے ہیں, انہیں پتہ ہے کہ کیسے گاڑیاں خریدی گئیں, کس طریقے سے اپنے رشتہ داروں کو اکوموڈیٹ کرایا گیا, کس طریقے سے اپوائنٹمنٹس لی گئیں. تو یہ چیزیں ہیں کہ جو انفارچونیٹلی ابھی موجود ہیں, اور یہی وہ چیزیں ہیں کہ جو عمران خان کو, یہ جو میں 1.75 کروڑ ووٹ کی بات کر رہا ہوں, یہ ووٹ عمران خان کو نہیں ملا, یہ ووٹ ملا اس ہوپ کو, اس تبدیلی کو جو کہ انہی اداروں میں آنی ہے, انہی الیکشن کمیشنز میں آنی ہے, انہی نیب میں آنی ہے, اسی FBR میں آنی ہے, SCCP میں آنی ہے. تو یہ وہ چیزیں ہیں کہ جس کو ہمیں آگے لے کے چلنا ہے, اور اس کی طرف اگر خان صاحب اور ان کی پارٹی کچھ کام اپلوڈ ہوئی, میں ذکر کرنا چاہوں گی شہباز شریف صاحب کا, آئی ڈونٹ نو وہ 2018 کا ہے کہ 13 کا ہے, اس میں بھی یہ تھا, اس میں بھی تھا کہ وہ بھی اسی طریقے سے وہ ڈال رہے. میں نے تو اس پہ آج تک کوئی نوٹس دیکھا, ہمارے اپنے لائرز کے جب لگے ہوتے ہیں الیکشنز ہوتے ہیں سپریم کورٹ بار کے, آپ دیکھیں گے کیمرے والے اندر آئے ہوتے ہیں, سٹیمپس لگ رہی ہوتی ہیں, اور ووٹ کی آپ کہہ رہے ہیں کہ افضل خان صاحب سیٹ کہ یہ وہاں پہ پریزائڈنگ آفیسر سے روکنا چاہیے, کیمراز کس طرح سے اندر لا رہے ہیں, کیسا معاملہ چل رہا ہے کہ ووٹ کی آپ نے تقدس کو کیا پامال کیا. آپ کا اپنا, آپ کینڈیڈیٹ ہیں, آپ اپنے آپ کو ہی ووٹ دیں گے نا. ایگزیکٹلی, مطلب تیر پہ یا شیر پہ تو مہر نہیں لگانا تھا خان صاحب نے. اچھا, اوور آل میڈم سعدیہ یہ فرمائیے گا, آپ نے جو پہلے ایک چیز کی نشاندہی کی تھی, یہ اتنی جو کنفیوژن کریٹ کی گئی اس رات کو, اچھا خاصا عوام ساری انتظار کی سولی پہ لٹکتی رہی, یہ کیا ہو رہا ہے, نتائج آنے کا سلسلہ کچھ تھم گیا, بہت لیٹ آئے چیف الیکشن کمشنر صاحب, ان کو بہت پہلے آ جانا چاہیے تھا اور آ کے ڈسپیل کر دینا چاہیے تھا. اب جہاں پہ رومرز وہیں پہ آئیں گی کہ جہاں پہ لیک آف انفارمیشن ہوگا. اب آج یہ کہا جا رہا ہے سیکرٹری صاحب کی طرف سے, وہ کہہ رہے تھے کہ RTS بند ہو گیا, وہ کہہ رہے بند نہیں ہوا تھا, سلو ہوا تھا. ہاں, کس طرح کی بیچ میں آپ دیکھیں وہ نادرا کا ایک بیان آ گیا کہ جی RTS سسٹم تو بالکل صحیح سے چل رہا تھا, 2-3 مختلف کانٹرڈکشنز آپ کو نظر آئیں گی. بٹ دی تھنگ از یہاں پہ کوئی بھی اپنی اداروں کے ساتھ نہیں, یہ تو ود ان دی الیکشن کمیشن آف پاکستان. الیکشن کمیشن میں ایک نے کہا, چیف الیکشن کمشنر, کہ جی سسٹم بیٹھ گیا, اتنی کوئی بڑی چیز نہیں ہے, ٹیکنالوجی ہے, کچھ بھی ہو سکتا ہے. اور اسی طریقے سے ٹیکنالوجی 2013 میں بھی بیٹھ گئی تھی, اس کا بھی یہی مسئلہ ہوا تھا, وہ بھی آپ ذہن میں رکھیں. مطلب سوال یہ ہے کہ آپ آئیں, آپ ذمہ داری قبول کریں. آپ کو یاد ہے پہلا سوال رپورٹر نے کیا کیا تھا کہ جی آپ گھر جائیں گے, آپ ریزائن کریں گے کیونکہ آپ ناکام ہو گئے. انہوں نے کہا کہ جی یہ تو کوئی مسئلہ ہی نہیں ہے, نیکسٹ. انہوں نے شاید اپنے وہ نمائندے کو کہہ دیا تھا کہ اس سوال کا جواب دیں. ہی از ناٹ ریڈی ٹو ٹیک اینی رسپانسبلٹی, وہ مان ہی نہیں رہے ہیں. چیف جسٹس صاحب کو بھی کہنا پڑتا ہے کہ شاید چیف الیکشن کمشنر جو ہیں وہ سو رہے تھے اس ٹائم پہ. آپ کو اندازہ نہیں ہے کہ کس طریقے سے لوگ انتظار کر رہے ہیں, کینڈیڈیٹس کو جو مشکلات کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے. اور اس کے بعد چیف الیکشن کمشنر had actually guts to say this on air کہ جی نہیں, کچھ بھی نہیں ہوا ہے, کوئی سسٹم کا مسئلہ نہیں ہے, چھوٹی موٹی چیزیں ہو جاتی ہیں. تو I think اگر ابھی بھی ان کو نہیں سمجھ آ رہا, ابھی بھی گھر نہیں آ رہی تھی اس میں سارے میں, وہی جو آپ بات کر رہی تھیں کہ 2013 میں بھی یہ سسٹم بیٹھ گیا تھا. افضل خان صاحب 13 میں بیٹھ گیا تھا, 5 سال میں یہ ٹھیک نہیں کر سکے اس سسٹم کو. وہ بلکہ حامد میر صاحب نے لکھا ہے کہ آرمی چیف صاحب نے اس دن پوچھا کہ یہ بیٹھ تو نہیں جائے گا سسٹم, انہوں نے کہا نہیں بیٹھ جائے گا. دوبارہ پوچھا کہ بیٹھ تو نہیں جائے گا, انہوں نے کہا نہیں بیٹھ جائے گا. پھر کہنے لگے بیٹھ گیا, پھر کہنے لگے پہلے میں سعدیہ افضال کی بات تھوڑی سی اس کی کنٹینیوٹی میں آپ کو بتا دوں, اور عامر صاحب نے بھی یہ بات پوائنٹ آؤٹ کی. مجھے یہ الیکشن سے پہلے کئی ایک ٹاک شوز میں ایک سوال کیا گیا کہ جی یہ 5-6 لوگ جگہوں سے لوگ کھڑے ہوتے ہیں, تو میں ان کی اچھائی اور برائی ان کو بتاتا تھا. آج ان کی ایک اچھائی ایک آپ کے ساتھ شیئر کرنا چاہتا ہوں جس کے اثرات بارڈر سے دور ہیں. وہ یہ ہے کہ دنیا میں انٹرنیشنل اسٹیبلشمنٹ کبھی نہیں چاہتی تھی کہ ایسا آدمی آئے. وہ ان کو کرپٹ آدمی چاہیے ہوتا ہے جو ان کے کہنے پر نہیں, ان کے ایمبیسڈر کے کہنے پر نہیں, ان کے ایک سیکشن افسر کے فون پہ یس باس کرے. تو پچھلے 10 سال ہم نے بہت بری طرح گزارے, پاکستان کا امیج اسی وجہ سے برباد ہوا. اب پہلی دفعہ وہ آدمی آ رہا ہے کہ وہ پاکستان کے انٹرسٹ دیکھے گا. اور جو الیکشن جو اس نے بنو, پشاور, میاوالی, لاہور, کراچی, پاکستان کے کونے کونے سے, ایک ریموٹ ایریا سے لے کر دوسرے سمندر تک کے پاس جو شہر ہے, وہاں سے ان کو ہر جگہ سے ان کو وکٹری ملی. اس کے مقابلے میں جو اس کو چیلنج کرنے والے لوگ تھے, وہ ان کو اللہ تعالی نے مارجنلائز کیا ٹو دیئر لیڈرشپ ان دیئر ریجنس, اور وہ بھی جہاں پہ ان کی دھمکی اور دھونس. اچھا, تو الیکشن کمیشن کا یہ اقدام جو انہوں نے اس کی نوٹیفیکیشن ڈیلے کی, بات یہ ہے کہ ساری دنیا میں ایک ہندوستان بھی آپ کے ساتھ طریقے سے بات کرنے لگا. ٹرمپ کو بھی پتہ ہے کہ جو ٹرمپ نارتھ کوریا جیسے اتنے ملک کو نہیں ڈیل کر سکا, پاکستان دنیا کا 6واں بڑا ملک ہے, تو اس کے ساتھ جو پہلے ہماری حیثیت تھی نا, وہ آپ کی حیثیت ہی بدل گئی.
کہ ایک آنےسٹ آدمی آیا ہے اور اس کو ہم دھمکا نہیں سکتے. اچھا، یہ جو نوٹیفیکیشن ڈیلے کرنے والی آپ نے بات کی ہے، اس پہ اب بات اس کے آگے اثرات- بڑھیں گے. اصل میں بریک کا یہاں پہ ایک وقت ہے ناظرین، بریک کے بعد واپس آئیں گے تو بات یہ کہ صرف عمران خان صاحب کا کامیابی کا نوٹیفیکیشن ڈیلے نہیں کیا گیا، بہت سے اور امیدواروں کی کامیابی کے نوٹیفیکیشن ڈیلے کیے گئے، جس کی وجہ سے جو انتقال اقتدار کا پروسیس ہے وہ تھوڑا سا سلو ہوا، اور اس کا فائدہ کس کو ہوا اور اس سے کس طرح کی افواہیں جنم لینے لگیں، اس پر بات ہوگی آفٹر دس بریک. اسٹے ود اس. بریک کے بعد ایک مرتبہ پھر خوش آمدید ناظرین. بریک پہ جانے سے پہلے ہم بات ٹوٹل کریں لوبریکنٹس آپ کے نزدیکی صاحب کے کردار کی. تو جہاں عمران خان صاحب کی کامیابی کا نوٹیفیکیشن روکا گیا، وہیں بہت اور سے امیدواروں کی کامیابی کا نوٹیفیکیشن روکا گیا، جس سے ٹرانسفر آف پاور کا جو عمل ہے وہ کچھ سست روی کا شکار ہوا. اس کی وجہ سے اجلاس کچھ لیٹ ہوا، ورنہ یہ 14 اگست کو بھی ہو سکتا تھا. اور اب ساری صورتحال آپ کے سامنے. اس پر آپ کی طرف آؤں گا میں راجہ عامر عباس صاحب. یہ کیوں اس کو اتنا ڈیلے کیا گیا؟ اب کیا ضرورت کیا تھی؟ پھر ٹریبیونل سیٹ نہیں کیے گئے، اس کی وجہ سے لوگ ہائی کورٹس میں چلے گئے، پھر وہ معاملہ سپریم کورٹ میں چلا، اینڈ سو آن اینڈ سو فورتھ. یو نو دیٹ. اصل میں یہ ان کی تھوڑی سی انکیپیسٹی بھی مجھے نظر آئی. میں خود الیکشن کمیشن یہ پچھلے دنوں میں کوئی 5-6 دفعہ گیا ہوں. آپ یقین کریں کہ جو درخواستیں آئی ری کاؤنٹنگ کی، انہیں سمجھ نہیں آ رہی تھی کہ آر او نے ری کاؤنٹنگ کرانی ہے، الیکشن کمیشن آف پاکستان نے 95(6) میں ری کاؤنٹنگ کرنی ہے. اٹھا کے انہوں نے پلندہ وہاں پہ رکھ دیا. 1, 2, 3 تاریخ میں کوئی 100 سے زیادہ تھی، کسی ایک پہ کوئی ڈیسیژن نہیں کیا. اور تھوڑی سی میل آف آئیڈیز مجھے ایسے نظر آ رہی تھی کہ جو ان کی مرضی کا ہوتا تھا اس کو پک کر لیتے تھے اور اس پہ یہ ڈیسیژن دینا شروع کر دیتے تھے. تو یہ یہاں پہ اس کا ایک فیلیئر نظر آ رہا ہے. اینڈ نمبر 2، یہ جو ڈیلے ہوا کیوں ہوا؟ دیکھیے آپ کے الیکشن لاز تو بڑے کلیئر ہیں. یہ پاس کس کی ہیں؟ یہ پاس ہیں آر او کی، اور اس کے بعد آپ کا الیکشن کمیشن آف پاکستان. آر او نے اگر ریجیکٹ کر دیا ہے یا آر او نے ایک دفعہ الاؤ کر دیا ہے تو آپ بھلے سے 2 دفعہ اجازت دے رہے ہیں. الٹیمیٹلی پھر سپریم کورٹ آف پاکستان کو ڈیسیژن دینا پڑا کہ یہ جو ہائی کورٹس ہیں ان کا کیا کام ہے، ٹریبیونلز کدھر ہیں. ابھی تک میرے خیال نوٹیفائی نہیں ہوئے ہیں ٹریبیونلز الیکشن کمیشن. وہی تو بات ہے، اسی وجہ سے لوگوں کو ہائی کورٹ جانا پڑا. دیکھیے وہی بات ہے کہ جان بوجھ کے انہوں نے، مجھے ایسے لگ رہا ہے کہ یہ جو آر ٹی ایس سے لے کے ابھی تک یہ جتنا بھی کچھ ایسی ڈیلینگ اور مس مینجمنٹ ہو رہا ہے، یہ پرپزلی ہو رہا ہے کہ جی وہ پرپزلی سے آپ نے کہا تو مجھے یاد ہے ساتھی، وہ ایک اس طرح کی بھی بات ہے کہ خواہش کا اظہار ہے کچھ نگران وزیر اعظم صاحب کی طرف سے کہ جو 14 اگست کی تقریب ہے اس میں ابھی یہ کہنے لگی تھی جو انہوں نے بات کی نا، مجھے لگتا ہے کہ سارا کچھ ایک ڈیلیبریٹ اٹیمپٹ ہے کہ جناب یہ وزیر اعظم ہوں، ان کو یہ اعزاز بخشا جائے کہ یہ 14 اگست کو جھنڈا لہرا سکیں. I don't know for some reason, I might be totally wrong, but I feel it very strongly. کیونکہ آپ دیکھ لیں کہ اگر آپ کو واقعی نگران حکومت کو اتنی نہ ہوتا یہ والا شوق کہ جی 14 اگست کو ہمارے ہی وزیر اعظم رہیں. مجھے تو حیرت اس وقت بھی ہوئی تھی اکبر جب یہ آئے تھے ناصر الملک صاحب گئے تھے اور کس طریقے سے کروڑوں روپے کا شاہانہ خرچہ کیا گیا پروٹوکول. پھر کراچی یہ گئے تو آپ نے دیکھا کیسے ایک پورا قافلہ تھا. تو یہاں پہ جو باتیں کرنا آسان ہوتا ہے، جس چیز پہ ہم نواز شریف کو یا باقی لوگوں کو کرٹیسزم کا نشانہ بنا رہے ہوتے تھے، ناصر الملک صاحب اسی چیز کو آگے لے کر چلے بھی. پروٹوکول دیکھ لیں آپ. اب یہاں پہ ظاہر ہے وزیر اعظم کے منصب پر ہیں تو خواہش ہو سکتا ہے ہو، اور اسی لیے تمام چیزیں کی جا رہی ہوں. اور پھر جس انداز میں خبریں ہیں چیف الیکشن کمشنر کے حوالے سے کہ انہوں نے اپنی فیملی میں کچھ ممبرز کو کچھ مراعات دلوائی ہیں اس نگران سیٹ اپ سے، تو ہو سکتا ہے کہ یہ گیو اینڈ ٹیک والی سچویشن بھی ہو سکتی ہے. بٹ دی تھنگ از کہ یہاں پر نگران حکومت کو جتنی جلدی ہونی چاہیے تھی اس ٹرانسفر آف پاور کی کہ جناب یہ ہو اگلی حکومت آئے. ایٹ دا ویری سیم ٹائم ہم بات کر رہے تھے کہ پی ٹی آئی کے ساتھ ان کا رویہ کیسے، اور نون لیگ بھی ان سے ناراض ہے. یہ بھی ایک کمال بات ہے کہ سب ناراض ہیں، کوئی خوشی نہیں ان سے. افضل خان صاحب کیا کہیں گے اس پر آپ؟ بات یہ ہے کہ سب سے پہلے پاکستان کا جو نیشنل انٹرسٹ ہے وہ دیکھنا چاہیے. جب آپ کسی کرسی پہ ہوتے ہیں تو جو آپ کا فرائض منصبی ہے، وہ آپ جو اوتھ بھی لیتے ہیں، اوتھ کا مطلب یہی ہے کہ یو ہیو ٹو کیپ دی نیشنل انٹرسٹ سپریم، اپنی ذات سے اور اپنے سب چیزوں سے. اب بات یہ ہے کہ یہاں پہ میں آپ کو ایک حقیقت بتاؤں کہ ہمارے جب چیف جاتے تھے نا تو سپریم کورٹ سے نمبر 2 جو بھی سینئر جج ہوتا تھا وہ آتا تھا ہمارے ہاں ایز اے ایکٹنگ چیف الیکشن کمشنر. تو اس میں سے بہت سے لوگ آئے، تو میں چونکہ ایڈیشنل سیکرٹری تھا تو میں سیکرٹری بن جاتا تھا. تو اور میرے ساتھ جو میں ان کے ساتھ بھی رہا ہوں، خیر ان کا جو کنڈکٹ تھا وہ آنریبل تھا. لیکن ایک نام نہیں لوں گا، لیکن میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں اور آپ کے توسط سے پاکستان کے عوام کو بتانا چاہتا ہوں کہ 4 دن کے لیے ہمارے چیف باہر گئے. صحیح. 4 دن کے لیے ایک چیف صاحب آئے، انہوں نے کہا کہ میرا پروگرام بناؤ. پہلے دن میں نے کراچی جانا ہے، دوسرے دن میں نے لاہور جانا ہے، تیسرے دن میں نے کوئٹہ جانا ہے، اور پھر میں نے پشاور جانا ہے. ٹھیک. اور اس لیے کہ الیکشن کمیشن کی جو دفاتر ہیں میں نے وہ وزٹ کرنا ہے.
बिल्कुल ऐसे जैसे बाप चला जाए और छोटा बेटा बस रह ये जाए। पुरानी रिवायत चली आ रही है। अच्छा, रजा रूमी साहब ने हमें ज्वाइन किया ऑन टेलीफोन लाइन। थैंक यू वेरी मच फॉर बीइंग विद अस। अब बात यहाँ पे हम चीफ इलेक्शन कमिश्नर साहब की और ओवरऑल इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान की हम बात कर रहे हैं कि जितना गैर मुतनाज़ रखना चाहिए था उन्हें अपने आप को, उतना ही वो अपने आप को मुतनाज़ बनाए जा रहे हैं। नोटिफाई अब तक नहीं किया इलेक्शन ट्रिब्यूनल्स। उसके अलावा चीफ इलेक्शन कमिश्नर साहब कहने लगे कि आरटीएस बैठ गया था, रिजल्ट ट्रांसमिशन सिस्टम बैठ गया था। आज बाबर याकूब साहब कल कह रहे थे कि वो बैठा नहीं, स्लो हो गया था। ये कंफ्यूजन इस तरह की, इस मामले से तो फिर आगे काम खराब ही होगा, ज्यादा उंगलियां उठेंगी इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के किरदार पे। आवाज आ रही रूमी साहब आपको? हेलो जी जी रूमी साहब, पूछना आपसे ये चाह रहा था कि जितना गैर मुतनाज़ रखना चाहिए था इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान को अपने आप को, उसके बरक्स ऐसे इकदाम किए गए जिनसे वो ज्यादा मुतनाज़ होता जा रहा है और उसकी वजह से फिर कुछ पार्टीज को ये मौका मिल रहा है कि वो इलेक्शंस को मुतनाज़ बना रहे हैं। तो नुकसान अल्टीमेटली पाकिस्तान का है। दिस इज नॉट द वे इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान और चीफ इलेक्शन कमिश्नर शुड ट्रेड इट। इस तरह से उन्हें नहीं चलना चाहिए था। जी, बिल्कुल आप सही कह रहे हैं। ये जो सारा प्रोसेस हुआ है और इसमें जो बेज़ाब्तियां हुई हैं, उससे न सिर्फ पाकिस्तान का जो है नुकसान, आप बिल्कुल सही कह रहे हैं वो, लेकिन ये देखिए ना कि इसका जो हमारे इदारे हैं उनकी क्रेडिबिलिटी को भी बहुत ठेस पहुंचा है, खुसूसन इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान, क्योंकि ये उनकी जिम्मेदारी थी आइन और कानून के तहत कि वो एक मुकम्मल तौर पर शफाफ और गैर जानिबदाराना इलेक्शन का इनेकाद करते हैं। उसमें वो नाकाम रहे हैं क्योंकि तमाम कंप्लेंट जो आई हैं उससे यही जाहिर होता है अभी तक कि वो उनकी तैयारी मुकम्मल नहीं थी और उनके जो इनकॉम्पिटेंस है उसकी वजह से हर तरह की चहमगोइयां भी हुई हैं और कंस्पिरेसी थ्योरीज भी आई हैं और अल्टीमेटली एक इंतशार किसी कैफियत बन गई है। पिछली दफा इंतखाबात हुए तो इतने एतराजात लग गए, 5 साल इनके पास थे, इस दफा भी तैयारी मुकम्मल नहीं थी। ये क्या बात हुई? जी देखिए, मेरे ख्याल से यही प्रॉब्लम है हमारी सियासी जमातों का कि वो शोर तो बहुत मचाते हैं, धांधली का भी, जैसे कि इमरान खान साहब ने भी पिछले 5 साल मचाया रखा, लेकिन जब वो कुछ करने का मौका होता है, जब वो निजाम को इम्प्रूव कर सकें, तो उसमें वो कामयाब नहीं होते, बल्कि वो ज्यादा जो है इमरान खान साहब की जो मज़ाहबती सियासत थी वो तो पार्लियामेंट से बाहर गुजरी अक्सर व बेशतर। पार्लियामेंट के अंदर तो पीटीआई का उतना वो उस तरह से रोल नहीं था और प्रेशर भी नहीं था कि जिससे वो इलेक्टोरल चेंजेस लाए। बहरहाल उन्होंने की काफी कुछ और इलेक्शन कमीशन ने आपकी इस बात पे सर स्टे विद अस, कमेंट लेना चाहूंगा मैं। मैडम सादी, आप क्या कहेंगी इसके ऊपर? अब ओनस अगेन इमरान खान साहब बहुत शोर मचाते रहे कि ये तरीकाकार रजा रूमी साहब की बात इस हद तक तो ठीक है कि वो चीजें नहीं हुई, बट ये वाली चीज नहीं हो सकती कि जनाब सिर्फ और सिर्फ आप इमरान खान को कह दें कि इमरान खान ने करनी थी रिफॉर्म्स। हम खुद अपने प्रोग्राम्स में भी जरूर कुछ लोगों से शिकवे शिकायत करते आए हैं जो मेंबर्स थे पीटीआई के, जिनको शायद इजलासों में जाना चाहिए था, जो पूरा प्रोसेस था उसमें हिस्सा लेना चाहिए था। हैविंग सेड दैट, ये कह देना कि जनाब सिर्फ और सिर्फ खान साहब की वजह से नहीं हुआ, दिस इज रॉन्ग। हुकूमत किसकी थी? हुकूमत की रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है। मैंने सिर्फ खान साहब की बात नहीं कही, मैं वजाहत करना चाहता हूँ। मैंने एक मिसाल दी कि पिछली बार उनको शिकायत थी कि धांधली हुई है, इस बार ऑपोजिशन को शिकायत है, तो अब ऑपोजिशन भी वही रूट अपना रही है कि वही इतने दिनों से मुजाहरे हो रहे हैं, बयानात जारी किए जा रहे हैं, हालांकि अब उनको जो है पार्लियामेंट ज्वाइन करके और जब हुकूमत साजी का प्रोसेस मुकम्मल हो जाए तो उसके बाद वो इस्लाहात लाएं और जो भी चेंजेस करनी है, मजीद कवानीन को बेहतर करना है या इंतजामी जो उमूर है इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के, वो भी तो पार्लियामेंट का परव्यू है। तो बात ये कि मैं ये कहना चाह रहा हूँ कि ये खुलासा ये है कि ये जो मसाइल हैं ये सारी पार्टियों के इत्तेहाद से और पार्लियामेंट के थ्रू ही हल होंगे, इसके अलावा पार्लियामेंट के थ्रू ये मसाइल हल होंगे। चले लेट्स होप कि अब इमरान खान साहब की पार्टी गवर्नमेंट में और पीएमएलएन और पीपल्स पार्टी ऑपोजिशन में ये मिलके कोई ऐसा मैकेनिज्म बनाए, कोई ऐसे इस्लाहात लेके आए कि अब चले 5 साल की बात नहीं करते, बाय इलेक्शंस ही हो जाए तो उनमें इस तरह के मसाइल ना हो। यहाँ पे एक ब्रेक का वक्त है नाज़रीन, ब्रेक से वापस आएंगे तो कुछ मौलाना साहब की बात करेंगे जिन्हें शायद हारने का गम है या गुस्सा है, लेकिन अजीबोगरीब स्टेटमेंट्स दे रहे हैं जिनसे करोड़ों पाकिस्तानियों के दिलों को ठेस पहुंच रही है। किस स्टेट ऑफ माइंड में वो, इस ब्रेक के बाद बात होगी। स्टे विद अस। ब्रेक के बाद खुशामदीद नाजरीन। अब बात करेंगे मौलाना फजलुर रहमान साहब की, जो अब से कुछ रोज़ पहले
उस मुल्क की असेंबली में जाने के लिए काफ़ी सरगर्दा नज़र आ रहे थे, और अब जब वहाँ पर वो नहीं पहुँच सके तो उनका गम और गुस्सा यहाँ तक पहुँच चुका है कि वो उसी मुल्क की यानी वतन अजीज़ पाकिस्तान की आज़ादी का दिन मनाने को कह रहे हैं कि वो दिन नहीं मनाना चाहिए। इंतहाई अफसोसनाक सी स्टेटमेंट है, लेकिन समझ नहीं आ रही कि मौलाना फजलुर रहमान का माइंड सेट इस वक्त क्या है, वो क्या सोच रहे हैं, क्यों इस तरह की स्टेटमेंट्स दे रहे हैं। और फिर उस पर सितम ज़रीफ़ी ये है कि शहबाज शरीफ साहब ने भी उनकी स्टेटमेंट की पार्शल तायद की है। वो पार्शल तायद क्या है, इस पर भी कुछ बात करेंगे। सबसे पहले ये जो स्टेटमेंट इटसेल्फ ज़रा सुन लीजिए, वैसे है तो नहीं इतनी अच्छी, लेकिन सुन लीजिए आप, फिर उसके बाद बात करते हैं। ये स्टेटमेंट आपने सुन ली है। सादिया, आई कम टू यू फर्स्ट। किस स्टेट ऑफ माइंड में है मौलाना साहब, क्यों ऐसी स्टेटमेंट्स दे रहे हैं, क्या हो से गया? आपको अंदाजा हो जाना चाहिए कि वो जिस जहनी कैफियत से दो चार हैं, कुछ नहीं है, सिर्फ गम अपनी शिकस्त का है। लेकिन मुझे अफसोस ये होता है कि ये वो लोग हैं जो, अब मौलाना साहब की बात कर लें, जिस अंदाज में कश्मीर कमेटी के चेयरमैन रहे, जिस अंदाज में यहाँ मिनिस्टर्स एन्क्लेव में ये रहते रहे, 13 साल के बाद रिहाइश गाह खाली हो रही है, तो जाहिर है वो इक़्तिदार के चले जाने का दुख है। लेकिन एक इंसान इस हद तक गिर सकता है कि इक़्तिदार ना हो, कुर्सी ना हो, तो आप पावर में ना रहें तो आप मुल्क का यौम आज़ादी ही मनाने से इनकार कर दें। और फिर शहबाज शरीफ साहब, आपने खुद कहा, उन्होंने तायद किया है, उन्होंने कहा कि जी बिल्कुल मौलाना साहब की बात सही है। सो शहबाज शरीफ साहब का भी यही हाल है, उनको भी फिक्र है कि उन पर भी मुकदमे हैं। अच्छा, वो जो तायद है ना, वो जो मैं बात कर रहा था सादिया, उस पे थोड़ा सा ये पार्शियल एंडोर्समेंट है। वो कह रहे हैं कि तमाम मुल्क में नहीं, जहां जहां धांधली हुई है वहां ना मनाएं। आई मीन व्हाट काइंड ऑफ स्टेटमेंट? देखें, हमें जरूरत नहीं है ऐसे लोगों की जो आवाम को आकर ये कहें कि जी यौम आज़ादी ना मनाएं। आवाम को पता है कि ये मुल्क कैसी कुर्बानियों से लिया गया, आवाम सेलिब्रेट करेगी, इनको नहीं करना ना करें। ये तो वो लोग हैं जो मुल्क का यौम आज़ादी क्यों नहीं मना रहे कि सिर्फ इन्हें इक़्तिदार नहीं मिला। ये जहां होना चाहते थे, हुकूमत करना चाहते थे, जैसे ये 30-40 सालों से चिमटे रहे हैं कुर्सियों को, इक़्तिदार को, ये वही चाहते थे, वो नहीं हुआ इनके साथ। तो आपके सामने है। अफजल साहब, शेख रशीद साहब ने कहा कि अब जो एंडोर्समेंट की है शहबाज शरीफ ने, इसकी जो तायद की है, उनसे यही तवक्को थी क्योंकि इनके हीरो जो हैं वो मुजीबुर रहमान साहब है। हकीकतन देखें, बंदा जब फतह हो तो भी ग्रेस दिखाए, और अगर डिफीट भी हो तो भी ग्रेस दिखाए। लेकिन हकीकत यह है कि बीइंग अ रिलीजियस मैन जिनके पेटों में हराम होता है, फिर अल्लाह ताला और की पनिशमेंट में आते हैं, तो वो आप या इज़्ज़त बना सकते हैं या दौलत बना सकते हैं। मैंने ये को 8-10 चैनल्स पे ये इलेक्शन से पहले पूरे घंटों प्रोग्राम में मैंने एक जगह नहीं 10 जगह कहा था कि जो पिछले 10-15 साल से मुसलसल इक़्तिदार में हैं, दे विल गो टू द डस्टबिन ऑफ हिस्ट्री। और अभी मैं आपको बताता हूँ कि इनमें से जिनको अल्लाह ताला मज़ीद जलील करना चाहेगा, तो अभी जो सीटें खाली होंगी, अब ये मेरा ताल्लुक़ KPK से है। आई एम बेसिकली ट्राइबल फ्राम फाटा, लेकिन वी आर सेटल्ड इन बन्नू। तो बन्नू से भी इमरान खान जीता है, वहाँ से भी सीट खाली होगी, और इनका एक ख्याल ये है कि वहाँ से इस दफ़ा दोबारा अगर ह्यूमिलिएशन लिखी हो तो आप दोबारा देखें, जब एक आम आदमी वहाँ खड़ा होगा तब भी वो नहीं जीत सकेंगे। ये लोग, हम 50 साल इनको वोट देते रहे इस्लाम के नाम पे, इस्लाम के लिए उन्होंने कुछ नहीं किया। इस्लामाबाद में इनकी प्रॉपर्टी, तो वही वो 13 साल के बाद राजा साहब ये हारे हैं, फ्रस्ट्रेशन है जिसकी वजह से इस लेवल तक चली गई है। फ्रस्ट्रेशन के पाकिस्तान मुखालिफ बयान चीज़ है, हमें इसे बड़ा सीरियसली लेना चाहिए। ये जो उनकी स्टेटमेंट है, आप देखिए इनके पीछे महमूद खान अचकजई खड़ा हुआ था और उसने बड़े, अच्छा सर, सॉरी, वेरी सॉरी टू कट यू ऑफ इन द मिडल, इसमें एक चीज ऐड कर लें प्लीज छोटी सी। आज लाहौर के एक सेशन कोर्ट में ये रिट भी की गई है कि इनके खिलाफ मुकदमा किया जाए। दिस इज कमिंग टू दैट, बगावत के मुतरादिफ है ये जो बात कर रहे हैं कि जी हम 14 अगस्त को यौम जद्दोजहद आज़ादी मनाएंगे। हमारे बलूचिस्तान में महमूद खान भी कहता है कि जी हमने आज़ाद पख्तूनिस्तान बनाना है, वो BLA भी यही बात कर रही है। ये किस चीज़ की जद्दोजहद आज़ादी, किससे आज़ाद होना चाहते हैं ये बताएं। ये जो योम ये जो सी आज़ादी है, जद्दोजहद आज़ादी, ये तो 47 से पहले हुई थी, और जब इनके आबाओ अजदाद ने उस जद्दोजहद आज़ादी में तो हिस्सा ही नहीं लिया जब लेने का वक्त था। अब ये वही ये एक वो जो है ना, एक लाइन लेके चल पड़े हैं इंटरनेशनल एस्टेब्लिशमेंट की कि जी पाकिस्तान को डिस्टेबलाइज करने के लिए, वो जो हम 5th जनरेशन की बात करते हैं, वो जो हम बात करते हैं कि ऐसा प्रोपोगंडा मीडिया के ज़रिए लोगों को ज़हनों में आप ये चीज़ें डालें कि जी ये मुल्क से हमने आज़ादी लेनी है, तो दिस इज समथिंग वेरी सीरियस कि जनाब अगर उन्हें गवर्नमेंट से निकाला, वुड यू एग्री टू दिस? मतलब ये सिर्फ फ्रस्ट्रेशन नहीं है, राजा साहब कह रहे हैं, ये उसके डेफिनेटली आई थिंक दैट्स अ वेरी वैलिड पॉइंट, और इसके अमली नमूने हमने देखे हैं
چاہے وہ نواز شریف صاحب کے سٹیٹمنٹس جو پینما آنے کے بعد اور ان کی عدالتوں سے سزا یافتہ ہونے کے بعد سے ہیں، ان کے صاحبزادی کے، پھر محمود اچکزئی کے تو خیر بہت ہی خطرناک سٹیٹمنٹس ہیں نا، ان کا تو ایک ایجنڈا جو ہے وہ اب سب کے سامنے جس انداز میں وہ بات کرتے رہیں. اور مزے کی بات یہ ہے کہ ابھی ہم بریک میں بھی بات کر رہے تھے کہ ان میں وہ لوگ ہیں جس نے ایک جیتا ہوا ہے ایک ہارا ہوا ہے، آپس میں ایک دوسرے کو شکست دی ہوئی ہے، بٹ یہاں پہ اکٹھے ہو گئے. سو یہ ایجنڈا کیا ہے یہ آپ کو سمجھ آنا چاہیے. ویسے کس قسم کا احتجاج ہے افضل خان صاحب کے؟ اچکزئی صاحب جو ہارے ہیں وہ ایم ایم اے کے کینڈیڈیٹ سے آ رہے ہیں، بلاول بھٹو نے ہرایا ہے جے یو آئی ایف اے کے سومرو صاحب ہیں ان کو، اور یہ سارے اکٹھے کھڑے ہوتے ہیں اور کہہ رہے ہیں کہ الیکشنز میں دھاندلی ہوگی. اتنی کنٹرڈکشن ہے. میں آپ کو ایک سمپل چیز بتا دوں، ابھی اللہ تعالیٰ کرے گا یہ اقتدار میں جب عمران خان آئیں گے تو سب سے پہلے تو جس پچھلے جو اقتدار میں لوگ تھے کہ ان کے اوپر پاکستان کے غریب عوام کا خرچہ کتنا ہوا ہے اور کتنے کتنے گھر انہوں نے ڈکلیئر کیے ہوئے تھے کیمپ آفیسز. یار کروڑ پتی اور ارب پتی لوگ ہیں، اور اس میں بھی آپ چائے اور کھانا، اور جب ابھی یہ جو جاتی عمرہ ڈکلیئر ہوا کہ نہیں اٹس نو مور پرائم منسٹر ہاؤس، تو شہباز شریف نے اس کو اپنا کیمپ آفس ڈکلیئر کر دیا. سر آپ کو پتہ ہے خورشید شاہ صاحب نے کیا کہا؟ وہ سرکاری رہائش گاہوں کے اعلان پہ انہوں نے کہا سرکاری رہائش گاہیں چھوڑ دینے سے، خالی کر دینے سے کوئی فرق نہیں پڑتا. وہ فرق میں بتانا چاہتا ہوں کہ جتنے پیسے پچھلے 5 سال میں محمود خان اچکزئی اور اس کی فیملی میں گئے ہیں جو آن پیپر ہیں، جو بلو دی کاؤنٹر ہیں، اس کا تو حساب ہی نہیں ہے. یہ ہم ضرور اس حکومت سے مانگیں گے کہ جتنے ہمارے، اس لیے کہ وہ تو خود کہتا ہے کہ میرا جو پرائم منسٹر سیکریٹریٹ ہوگا اس میں چائے پانی، پہلے وہ تو چائے پلاتا نہیں عمران خان، اگر پلائے گا کعوہ تو اپنے پیسے سے پلائے گا، لیکن یہ ایک ایگزامپل سیٹ کرے گا. اور لیکن ہم ان سے یہ کہیں گے کہ جو پچھلے 10 سال میں مقتدر پوزیشنوں پہ رہے ہیں ان تمام کے جائیداد پہلے کتنی تھی آج کتنی ہے، یہ اس کو بالکل ویری ویری ویلڈ کوسچن. یہاں پہ ایک بریک کا وقت ہے ناظرین، بریک سے واپس آئیں کریں گے یہ جو گرینڈ ڈیموکریٹک الائنس ہے اس کا گرینڈ ڈیموکریٹک الائنس نہیں، یہ جو اپوزیشن کا جو الائنس ہے، گرینڈ اپوزیشن الائنس ہے، اس کا مستقبل کیا ہو سکتا ہے، کیونکہ بہت کنفلکٹ ہے انہی پارٹیز کے درمیان جو اس کا حصہ بنی ہوئی ہے، اور پھر شہباز شریف صاحب جو کسی کو ناراض نہیں کر رہے. اس بریک کے بعد بریک کے بعد خوش آمدید ناظرین. ہم بات کر رہے تھے کہ مولانا فضل الرحمان صاحب کو ہار کا بہت زیادہ غم اور فرسٹریشن ہے یا پھر کوئی اور بھی ایجنڈا ہے. سعدیہ، کیا مولانا صاحب خارج از امکان سمجھتے ہیں اس بات کو کہ جو فاٹا کے کے پی کے ساتھ انضمام کو وہ مخالفت کرتے رہے اس کی وجہ سے بہت بڑا ان کو بلو بیک ملا ہوگا، وہ جو ہارے ہیں وہاں پہ؟ یقینی طور پہ دیکھیں اسی ٹائم پہ یہ ان کا اصل چہرہ تو سب کے سامنے آ گیا تھا جب آپ کہہ رہے ہیں کہ مخالفت کر رہے تھے. یہاں پر ان کو مزید پش کرنا چاہیے تھا کہ جی وہاں کے حقوق، لوگوں کے حقوق کے لیے بات کریں، لیکن مخالفت کرتے رہے، مزید اس چیز کو لٹکایا جاتا رہا. اور اوور آل بھی آپ دیکھ لیں، آپ نے پچھلے 5 سالوں کے اندر بہت ساری ایسی چیزیں، بلکہ میں کہوں گی کارنامے دیکھیں پاکستان کی پارلیمان سے کہ جب اپنی چیزوں کی بات ہوتی آئی تو کیسے ایک دن کے اندر، ایک ہفتے کے اندر جو ہیں لیجسلیشنز آئی ہیں، قوانین بنے ہیں. لیکن جب عوام کی بات آئی، فاٹا کا مسئلہ کتنا عرصہ وہاں پر لٹکتا رہا، کسی نے کوئی بات نہیں کی. ایک تو وہ چیز ہے، بٹ دوسری چیز آپ دیکھیں کہ جیسے میں نے کہا کہ اقتدار اور یہ اکٹھے ہو رہے ہیں، جو عامر عباس صاحب نے بات کی کہ ایک لارجر، یہ گریٹر ایجنڈا یا گیم جو ہے وہ آپ کو نظر آ رہی ہے. اور اویئرنس کا بھی رول ہے کہ لوگ اب اویئر ہو گئے ہیں کہ اب صرف خالی کھوکھلے نعرے نہیں چلیں گے. ڈیفینیٹلی ہو گئے ہیں. اور میں ابھی بریک میں بھی بات کر رہی تھی کہ یہ ایم ایم اے بنانا بھی آپ دیکھ لیں کہ جب ان کو اقتدار ملا، پہلے ایم ایم اے کے پاس بھی، اگر آپ کے پی کے کی ہی صرف بات کر لیں کہ وہاں ایک صوبے کے اندر کر کے دکھا سکتے تھے، اسلام کا نفاذ ہر الیکشن سے پہلے ان کو یاد آتا ہے، یہ اکٹھے ہو جاتے ہیں. تو اسلام کے نام پہ سیاست اب نہیں چل سکتی. عوام اتنے باشعور ہو چکے ہیں، عوام کو مزید بے وقوف نہیں بنایا جا سکتا. اور اوور آل یہ جو اکٹھے ہوئے ہیں، یہ الائنس جو انہوں نے بنایا ہے، اس میں آپ دیکھ لیں ایک قیادت کچھ کہہ رہی ہے. بلاول اور زرداری صاحب نے کہا کہ نہیں جی مولانا صاحب کے اس بیان سے ہمارا کوئی تعلق نہیں ہے، ہم تو صرف اور صرف دھاندلی کی بات کریں گے. پھر شہباز شریف کا ہم ذکر کر رہے تھے، انہوں نے کہا کہ جی مولانا کے بیان کی تائید کرتے ہیں. شہباز شریف کی آپ بات کر رہی ہیں، راجہ صاحب سے شہباز شریف سے ریلیٹڈ میں سوال پوچھنا چاہوں گا. راجہ صاحب، یہ شہباز شریف صاحب کسی کو ناراض نہیں کر رہے، وہ کہتے ہیں نہ کوئی این آر او لینا چاہتا ہے نہ کوئی این آر او دینا چاہتا ہے. قرآن میں تو صرف جنات کا ذکر ہے، خلائی مخلوق کا ذکر نہیں ہے. یہاں پہ کہتے ہیں مولانا نے ڈیمانڈ غلط بھی کی ہے لیکن ٹھیک بھی ہے، چلو جہاں جہاں بتاندی ہوئی ہے صرف وہیں پہ ہم آزادی کا جشن نہیں منائیں گے. یہ شہباز صاحب کیا کرنا چاہ رہے ہیں؟ دیکھیے جی، شہباز صاحب نے کہنا چاہیے تھا نہ کوئی این آر او دیتا ہے اور نہ ہمیں ملے گا. انہوں نے یہ کہہ دیا ہمیں تو بہت شوق ہے این آر او مل جائے، دونوں کہا ہے نا، انہوں نے کہا نہ لینا چاہتے ہیں نہ کوئی دینا چاہتے ہیں. نہیں تو لینا تو چاہتے ہیں، ان کو یہ کہنا چاہیے تھا نہ کوئی دے گا نہ ہمیں ملے گا. ٹھیک ہے، کیونکہ این آر او کوئی ملنے والا نہیں. این آر او ایک ہی صورت میں ملے گا کہ آپ کے پاس ابھی بھی یہ اپیل کا چانس ہے، اس میں آپ آئیے، آپ آ کے پلی بارگین کریں. وہ 10
मिलियन पाउंड्स आप एवनफील्ड के वापस कर दें और आपको प्ली बार्गेन के तहत आप बाहर आ सकते हैं। एक केस एक और नंबर 2 ये अभी सैकड़ों हाँ केसेस जी, और हैं। और बिल्कुल, ये- बिल्कुल, अब ये जो बात हो रही है कि ये जो इकट्ठे हो रहे हैं, सारे इकट्ठे हो रहे हैं, ट्रस्ट मी ये किसी पॉलिटिकल विजडम के तहत इकट्ठे नहीं हो रहे, मफाद के ये तहत। एक खौफ के तहत इकट्ठे हो रहे हैं। और वो खौफ है अकाउंटेबिलिटी का, वो खौफ है जो इन्होंने चोरी की हुई है, वो खौफ है जो इन्होंने इस मुल्क का पैसा बैरून मुल्क रखा हुआ है, वो खौफ है कि जो इन्होंने 10-15 खौफ कह लें या मफाद के तहत इकट्ठे हो रहे हैं अफजल खान साहब? मफाद तो इनको क्या होगा, मफाद यही होगा कि उस लूटी हुई दौलत को बचा ले, लेकिन वो भी वो होता हुआ protect कर नजर लें नहीं आ रहा। और ये चीखेंगे और ये कभी आपको आप अभी ये स्पीकर के इलेक्शंस होंगे, दूसरे होंगे, आप देखिएगा कि उसमें भी कोई इतना इत्तेहाद नजर नहीं आएगा। लेकिन इत्तेहाद कब नजर आएगा? जब किसी का कोई केस आएगा, जब मनी लॉन्ड्रिंग की बात सब एक होगी, हो जब जाएंगे। उसका होगा, बिल्कुल ठीक फिर बात। ये इकट्ठे भी हो जाएंगे। अफजल खान साहब आप अग्री करेंगे, फ्यूचर आप क्या देख रहे हैं इस इत्तेहाद का? ये जो ग्रैंड ऑपोजिशन अलायंस बना हुआ है और बड़े कॉन्फ्लिक्ट्स आपस में, इनके बहुत सारे कॉन्फ्लिक्ट्स हैं। ये वो जो हम क्या पहले भी कहते हैं बात कर उसका कुंभा, मतलब है कि ये सेल्फ कंट्राडिक्टरी है, ये सब एक दूसरे से, सिर्फ एक चीज उनमें कॉमन है, सब खूनख्वार हैं, सब जालिम हैं, सब पब्लिक मनी को माँ के दूध की तरह खाना पीने वाले लोग हैं। अब जो है, और लेकिन देखिए एक फैक्टर कभी भी रूल आउट ना करो जिंदगी में, वो है डिवाइन फैक्टर। अल्लाह ताला मौका देता है सबको, इनको मौका मिला MMA को 5 साल, उन्होंने जैसे सादिया ने कहा एक चीज़ तो कर दी होती ना जो आज वो, और अभी जो उन्होंने किया सबसे बड़ा जुल्म, जो लोग इस्लाम के नाम पे वोट मांगते हैं या वहाँ जाके लोग उनकी इज्जत करते हैं या शुक्राने देते हैं, एक तो ये कि वहाँ से ये कामयाब होते हैं जहाँ जहाँ पे इल्म नहीं है, वो जो अभी आपने बात की शऊर नहीं है। इमरान खान से हम कहते हैं कि उन जगहों में यूनिवर्सिटियाँ, कॉलेजेस, नहीं, आपकी बात बिल्कुल दुरुस्त है। अच्छा सर, टाइम थोड़ा है, एक लास्ट कमेंट मैं सादिया से लेना चाहूंगा। ये जो बाकी बिलावल ने तो चलो अपने आप को डिस्टेंस कर लिया, मौलाना साहब का ये जिस तरह भी इस बयान को क्या कहा जाए, जितनी भी इसकी मजम्मत की जाए, क्या आप नहीं समझती कि बाकी ऑपोजिशन को भी इससे अपने आप को डिलिबरेटली डिस्टेंस करना चाहिए और कहना चाहिए कि एटलीस्ट क्लियर करना चाहिए? बाकी ऑपोजिशन की तरह महमूद हाँ। अचकज़ई की बात कर लें आप, क्या उनका तो एजेंडा किसी से ढका छुपा है नहीं, वो किस सोच के मालिक हैं वो आपको पता है। आई थिंक एक शख्स जिसके पार्लिमान पहुंचने, अच्छा, धांधली पे बिलावल को आप नहीं समझती अलग हो जाना चाहिए, इनसे अपना अलग केस लड़ना चाहिए? देखिए फिर भी थोड़ा, कायरा साहब का मैंने बयान सुना, उन्होंने कहा कि नहीं उनका अपना जाती बयान है, मौलाना फजल रहमान का, जरदारी साहब का, बिलावल का, पीपल्स पार्टी ने एक स्टैंड लिया, पीपल्स पार्टी ने कहा कि सिर्फ और सिर्फ धांधली के मामले पर हमारा ये एहतजाज है, ये बाकी चीज़ों पे नहीं है। तो एक तो आई थिंक उन्होंने अपने आप को उस बयान से तो अलहदा कर लिया। बाकी अपोजिशन किधर है? शहबाज शरीफ का हम बात कर चुके हैं, महमूद अचकज़ई का एजेंडा किसी से ढका छुपा नहीं है और अपोजिशन भी नहीं है। ये आप देखिएगा अभी सड़कों पे जो इक्का दुक्का लोग नजर आ रहे हैं, जो शहबाज शरीफ ने शॉर्ट बात वही आ गई ये जो पीपल्स पार्टी धांधली की बात कर रही है ना, उसको डीप डाउन पता है कि उन्होंने गेन किया है, उन्होंने सीटें लास्ट इलेक्शन से ज्यादा ली हैं और सिंध में भी ली हैं, तो वो धांधली के इशू पे सिर्फ ऑप्टिक्स के लिए इनके साथ बैठे हुए, अदरवाइज उनका ये इशू नहीं है। बिल्कुल ठीक है, इन शॉर्ट का बात हो रही थी, वक्त खत्म हो गया। थैंक यू वेरी मच फॉर ऑल योर टाइम। अब सिर्फ यही थी, पैनल यही बात कर रहा था कि ये तमाम अपने खौफ के लिए कह लें या फिर अपने मफाद के लिए इकट्ठे हुए हैं और मुस्तकबिल कुछ इतना ब्राइट नजर नहीं आता इस ग्रांड ऑपोजिशन अलायंस का। खैर आज के बयानिया से इतना, इजाजत दीजिए, अल्लाह हाफिज।